تو یہ درست نہیں آتا. اسی طرح روزے کی حالت میں سونوگرافی کے تعلق سے لوگوں نے بار بار سوال کیا ہے سونوگرافی خاتون کرا سکتی ہے, چونکہ میاں بیوی کے مسائل دیکھ رہے ہیں تو اولاد کی پیدائش بھی اسی کا ایک پارٹ ہے, تو ظاہر سی بات ہے خاتون سونوگرافی کرا سکتی ہے. سونوگرافی سے روزے کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. سونوگرافی کے کچھ ڈیوائسز جو کبھی کبھار شرمگاہ کے اندر بھی ڈالے جاتے ہیں, اس سے بھی روزے کا ان شاء اللہ کوئی لینا دینا نہیں ہے. آپ کا روزہ بالکل درست ہے. ایم آر آئیز کرانا, بلڈ ٹیسٹ کرانا, یورین ٹیسٹ کرانا, اسی طرح آلات کا مختلف جسم میں مختلف جگہوں سے داخل کرنا, اس سے ان شاء اللہ روزہ نہیں توڑتا, سوائے اس کے کہ اس میں غذائیت کھانے پینے کا معاملہ نہ ہو, تو ان شاء اللہ اس میں کوئی حرج نہیں آتا. اسی طرح السلام علیکم, آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات اور صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیل حاصل کرنے کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آئے تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں. روزانہ ہمارے نئے ویڈیوز پانے کے لیے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے IDs کو سرچ کریں. جزاک اللہ.